आदाब दोस्तों, मैं हूं गालिब कमाल और आप मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं। हम अक्सर जब इस्लाम की बात करते हैं तो खुदा बड़ा जालिम नज़र आता है। हम बहुत ज़्यादा बात करते हैं बनु कुरैज़ा की, हम उनके कत्ल की बात करते चले जाते हैं। फिर हम ये बताते हैं कि 600 से 900 यहूदी मर्द कत्ल किए गए और शायद 1000 से ज़्यादा औरतें और बच्चे जो हैं उनको ग़ुलाम बना के नजद की मंडियों में बेच दिया गया। ठीक है, फिर बहुत सी जगहों पे हम कत्ल व गारत की बातें करते हैं जहाँ पे इस्लाम की वजह से, रसूल खुदा की वजह से बड़े लोग मरे और रसूल खुदा हमें बड़े ज़ालिम नज़र आते हैं। मगर हम जब दूसरी तरफ देखते हैं तो क्रिश्चियंस जो हैं वो हमें बड़ा क्रिटिसाइज़ करते हुए दिखाई देते हैं इस्लाम को। चाहे वो सैम शमून हो, चाहे वो डेविड वुड हो या कोई भी बंदा हो, ये इस्लाम के ऊपर ऐसे हमले करते हैं जैसे कि पता नहीं कि इनकी किताबों में कुछ ऐसा लिखा ही नहीं है, इनके खुदा ने कुछ ऐसा किया ही नहीं है। बस क्या होता है कि जी ये बताते हैं जी जीसस ने ये कहा था कि एक गाल पे अगर थप्पड़ लगे तो दूसरा भी आगे कर दो। मगर हम जो बात करेंगे वो खुदा के फ़ेल की करेंगे। क्या अगर रसूल अल्लाह ज़ालिम थे तो क्या खुदा ज़ालिम था या नहीं? जो कि बाइबल में लिखा है खुदा। अगर हज़रत मोहम्मद ने ज़ुल्म व बर्बरियत की कुछ दास्तानें रकम की हैं तो क्या यहूदियों का खुदा जो है वो भी, या क्रिश्चियंस का जो खुदा है वो कोई उससे कम है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। और जब हम क्रिश्चियनिटी की बात करते हैं तो क्रिश्चियंस का ना एक बहुत बड़ी फैलेसी खेलते हैं, जो झूठ बोलते हैं, जो मक्कारी करते हैं। वो क्या करते हैं, ये करते हैं कि ओल्ड टेस्टमेंट की सारी बातों को रद्द कर देते हैं। कहते हैं नहीं नहीं नहीं, वो तो जी उसको तो हम मानते ही नहीं, हम उसे नहीं मानते। यार आप बेशक उसको ना माने, अच्छी बात है आप नहीं मानते, आई एम थैंकफुल कि आप उसको नहीं मानते। मगर एक प्रॉब्लम यह है कि आपके खुदा ने वो काम किए हैं। आज बात यह है कि अगर अल्लाह एक ईवल गॉड है तो क्या ये हवा या खुदा या यस्सु का बाप जो है वो ईवल खुदा है या नहीं? तो मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि वो शायद कुरान के अल्लाह और मोहम्मद से ज़्यादा जालिम है। कैसे? ये बातें जा बजा ओल्ड टेस्टमेंट में फैली हुई हैं जगह जगह। ठीक है, न्यू टेस्टमेंट में भी वो जालिम है बट बड़ा सटल है। उसको हम फिर किसी टाइम डिस्कस करेंगे कि खुदा कैसे जालिम है न्यू टेस्टमेंट में। उसको हम अलहदा से डिस्कस करेंगे कि न्यू टेस्टमेंट का भी खुदा सेडिस्ट है और जालिम है। कैसे है वो हम डिस्कस करेंगे एक और वीडियो में। मगर अभी हम उस खुदा की बात कर रहे हैं जो ओल्ड टेस्टमेंट में बनी इसराइल को जो मिस्र से आज़ाद कराता है, ये क्या है कि मेरी कौम को गुलाम मत बनाओ। उसके अंदर बनी इसराइल का बहुत दर्द था कि वो मुझे बड़ा दर्द है कि बनी इसराइल के ऊपर बड़ा जुल्म हो रहा है। ठीक है, मगर उसके दिल में क्या दूसरी कौमों के लिए जरा भी दर्द था? क्या वो उनसे भी रहम करना चाहता था? क्या पुराने जो अंबिया थे वो उनमें कोई जुल्म की कमी थी? क्या वो जालिम नहीं थे? बिल्कुल थे। तो इसको देखने के लिए हम जरा यशवा की किताब में चले जाते हैं। इसका चैप्टर 6 है और 12 से 21 जो आयतें हैं उनको जरा हम देखते हैं। तो दूसरे दिन यशवा सुबह सवेरे उठा और काहिनों ने खुदावंद का संदूक उठाया। 7 काहिन नरसिंगे लिए हुए खुदावंद के संदूक के आगे आगे चल रहे थे और नरसिंगे फूंकते जा रहे थे। मुसल्ला आदमी इनके आगे थे और अकब वाले सिपाही खुदा के संदूक के पीछे, और नरसिंगों की आवाजें गूंजती चली जा रही थी। तो ये जो सिटी ऑफ जेरिको है उसके ऊपर हमले की दास्तान है, और उस हमले के दौरान क्या हुआ था मैं आपको ये बताने लगा हूं। ठीक है जी, तो सिटी ऑफ जेरिको का इन्होंने क्या किया, उसकी सीज ये कर रहे थे, इन्होंने उसका मुहासरा किया हुआ था, और अब आगे ये क्या करेंगे। इस तरह दूसरे दिन भी उन्होंने शहर के गिर्द एक बार चक्कर लगाया, फिर लश्करगाह के आगे वो 6 दिन ऐसा ही करते रहे। यानी जो अहद का संदूक था जिसमें मूसा के ऊपर जो आई हुई थी 10 हुक्म की 2 तश्तरियां, 10 कमांडमेंट्स की जो टैबलेट्स थी वो रखी हुई थी, और वो एक पूरा बॉक्स होता था गोल्ड का बना हुआ, वो काहिनों ने आगे उठाया और आगे आगे चल रहे हैं, और जो पीछे मुसल्ला आदमी साथ साथ चल रहे हैं, और वो उन्होंने पूरे शहर का एक चक्कर लगाया जो जेरिको का शहर है। हर दिन उन्होंने अगले 6 दिन तक एक चक्कर लगाते रहे। वो 7वें दिन वो अली सुबह उठकर इसी तरह शहर के गिर्द घूमे। इस दिन उन्होंने शहर के 7 चक्कर लगाए। यानी पहले 6 दिन एक एक चक्कर रोज लगाते थे, 7वें दिन उन्होंने 7 चक्कर लगाए। 7वीं बार जब के काहिनों ने जोर से नरसिंगे फूंके तब यशवा ने लोगों को हुक्म दिया कि ललकारो।
تو انہوں نے چیخ ماری پھر، ٹھیک ہے، کیونکہ خداوند نے یہ شہر تمہیں دے دیا ہے، یہ شہر اور جو کچھ اس کے اندر ہے سب خداوند کی نظر کیا جائے گا، یعنی اس شہر کے اندر جو بھی چیز ہے وہ خدا کے لیے اور نظر کی جائے گی، اور نظر کیا؟ قربانی کی جائے گی اس کی۔ صرف راہب فاحشہ اور اس کے ساتھ اس کے گھر کے سب لوگ زندہ بچیں گے، کیونکہ اس نے ہمارے بھیجے ہوئے جاسوسوں کو پناہ دی۔ تو ایک پراسٹیٹیوٹ تھی جس کا نام راہب تھا، جو جیریکو کے اندر رہتی تھی، جب یہ جاسوسی کرنے شہر کے اندر گئے تو اس نے ان کی ہیلپ کی۔ تو انہوں نے کہا کہ اس شہر میں سے جتنے بھی لوگ ہوں گے، جو راہب جو پراسٹیٹیوٹ فاحشہ، اس کے علاوہ سب کے سب مارے جائیں گے، ٹھیک ہے، لیکن نظر کی چیزوں کو ہاتھ نہ لگانا، کہیں ان میں سے کوئی شے لے کر اپنے اوپر تباہی نہ لے آنا۔ ایسا کرو گے تو تم اسرائیل کی لشکرگاہ پر تباہی لاؤ گے اور اس پر کوئی آفت کھڑی کر دو گے۔ سب چاندی اور سونا اور پیتل اور لوہے کے سارے ظروف خداوند کے لیے مقدس ہیں اور وہ اسی کے خزانے میں جائیں گے۔ پھر نرسنگے پھونکے گئے اور لوگوں نے للکارنا شروع کیا، اور جب نرسنگوں کی آوازیں سن کر لوگوں نے زور سے للکارا تو دیوار گر گئی اور ہر آدمی سیدھا اندر کی طرف لپکا، اور انہوں نے شہر پر قبضہ کر لیا۔ انہوں نے شہر کو خداوند کی نظر کیا اور اس کے اندر کی ہر چیز یعنی مردوں اور عورتوں، جوانوں اور بوڑھوں، مویشیوں، بھیڑ بکریوں، گدھوں، الغرض ہر کسی کو تلوار سے مار ڈالا۔ یعنی جیریکو سٹی جو یرو تھا، اس کے اندر ایک بھی شخص کو نہیں چھوڑا، ٹھیک ہے، ایک بھی شخص کو نہیں چھوڑا گیا۔ کیوں نہیں چھوڑا گیا ابھی آگے بھی ہم دیکھتے ہیں۔ پھر اسی چیپٹر کی آگے ورسز 26 اور 27 میں کیا کہتا ہے؟ پھر یشوا ایک قسم بھی کھاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس وقت یشوا نے یہ قسم کھائی، وہ شخص خداوند کے حضور ملعون ٹھہرے گا، یعنی اس پہ لعنت ہوگی، جو اس یرو شہر کو پھر تعمیر کرنے کا بیڑا اٹھائے۔ وہ اپنے پلوٹے کی لاش پر اس کی بنیاد رکھے گا اور اپنے چھوٹے بیٹے کی جان گنوا کر اس کے پھاٹک لگوائے گا۔ اور خداوند یشوا کے ساتھ تھا اور سارے ملک میں اس کی شہرت پھیل گئی۔ تو یہ بات تھی کہ یشوا نے حضرت محمد کی طرح ہی ظلم کرتا ہے، یا اس سے بھی بڑا ظلم۔ حضرت محمد نے تو عورتوں اور بچوں کو پھر بھی بنو قریظہ کے معاملے میں بخش دیا تھا نا، تو یشوا نے کیا کیا؟ عورتوں، بچوں، جانوروں کو بھی نہیں چھوڑا، کسی چیز کو نہیں چھوڑا۔ سارا سونا چاندی خدا کے لیے ہوگا جی، جو اس ٹائم ان کے پاس جو ہوتا تھا ٹیبرنیکل ہوتا تھا یا خیمہ اجتماع، اس میں ڈالا گیا، ٹھیک ہے۔ تو اب جوز کے لیے تو یہ ایک بہت بڑا مورل ڈیلیما ہے، ٹھیک ہے، مگر دوسری طرف جو کرسچنز ہیں وہ کس منہ سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا خدا جو ہے، جو کہ کہتا ہے کہ میں اپنے لیے تمہارے لیے اپنی جان دیتا ہوں، میں صلیب پہ اپنی جان دیتا ہوں، وہ اتنا ظالم ہو سکتا ہے؟ یعنی کیا یسوع اسی ٹرینٹی کا پارٹ ہے جس خدا نے یہ آرڈر دیا تھا کہ لوگوں کو قتل کرو؟ تو پھر کیا یسوع کے اندر کی محبت وہاں پہ سوئی ہوئی تھی؟ وہاں پہ کوئی وہ نہیں تھا کہ جی آپ نے ان لوگوں کو بھی بخش دینا ہے؟ کیوں مارا گیا ان کو اس طرح سے اور اتنے برے طریقے سے؟ تو یہ جو چیز ہے یہ ثابت کرتی ہے کہ جو خدا ہے آپ کا، اس کے ہاتھ خون سے سنے ہوئے ہیں، وہ ایک ظالم خدا ہے، وہ کوئی اچھا خدا نہیں ہے۔ اللہ کے اوپر اور محمد کے اوپر روز روز باتیں کرنا، بیٹھ کے جو ہے وہ باتیں کرتے چلے جانا، اس کو غلط کہنا، دن رات محمد کے اوپر ٹونٹ مارنا، ٹھیک ہے۔ یہاں تو اگر آپ یہ سمجھیں کہ ہر کوئی بندہ جو ایسا کرے گا اس کو آپ ٹونٹ ماریں گے، تو پھر آپ ان کتابوں کو پڑھ کے آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ بہت اچھا خدا ہے جس کو آپ مان رہے ہیں؟ کیا آپ کا مذہب پھر بہت اچھا ہے؟ کیونکہ خدا تو وہی ہے نا، خدا تو لکھا ہوا ہے نا بائبل میں کہ خدا تو ابد سے لے کے ابد تک یکساں ہے، یعنی اٹرنیٹی ٹو اٹرنیٹی خدا سیم ہی ہے۔ تو پھر آپ اس آیت کو بھی کیسے جھٹلائیں گے؟ ٹھیک ہے، خدا آج کل اور ابد تک یکساں ہے، یعنی ایک ہی ہے، یعنی سیم گاڈ ہے، کوئی ڈفرینٹ نہیں ہو سکتا۔ تو پھر یہ بتائیں کہ پرانے عہد نامے میں یا اولڈ ٹیسٹمنٹ میں جو خدا اتنا بڑا کرمنل ہے، تو بعد میں وہ ایک بس صلیب پہ مرنے کا ڈرامہ کر دے تو اس کے بعد وہ ٹھیک ہو جاتا، بالکل سب کچھ ٹھیک ہو جاتا؟ آپ اس خدا کو معاف کر سکتے ہیں؟ انسان کے تو خدا ایسے کو معاف نہیں کرے گا، اور کرسچینٹی کا خدا تو کبھی بھی دعویٰ نہیں کرتا کہ وہ معاف کر دے گا ایسے بندے کو۔ تو خدا تو خود بہت بڑا مجرم ہوا کہ جس نے یرو کے لوگوں کو اس طرح سے مارا۔ اگر ایک بات ہے اور پھر آپ یہ کہیں نہیں وہ تو انہیں آفٹر لائف میں بہت کچھ دے دے گا، یسوع جب مرا تھا تو ان کے پاس منادی کرنے چلا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ پھر ہمیں کیوں سزائیں دے رہے ہو اس دنیا میں ایک دوسرے کو ساتھ زیادتی کرنے کی؟ جب آپ اس دنیا کی زیادتی کو خدا کے لیے معاف ہے تو پھر انسان کے لیے کیسے معاف نہیں ہے؟ ٹھیک ہے، تو اصل میں
بائبل کا جو اوور آل کانٹینٹ ہے نا وہ خدا کو ایک ایول شخص ثابت کرتا ہے، شیطانی طاقت کے طور پہ ثابت کرتا ہے. خدا برا ہے، خدا اچھا نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور اسلام جیسا ہی خدا ہے آپ کا بھی، کوئی فرق نہیں، ٹھیک ہے. خدا ایک ایول شخص ہے. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف اسلام میں ہی برائی ہیں اور باقی کسی مذہب میں نہیں ہے، کرسچینٹی بڑی صاف ستھری ہے، بہت اچھی ہے جی، تو نہیں، آپ کا بھی کچرا ویسا ہی ہے جیسا ادھر ہے، ٹھیک ہے. تو میں نے یہ ان میں سے ایک وجہ ہے جس وجہ سے میں نے کرسچینٹی چھوڑی تھی. اس کے علاوہ اور بھی باتیں بتاؤں گا جن کی وجہ سے میں نے کرسچینٹی چھوڑی تھی. ٹھیک ہے جی، تو چلیں اپنا بہت خیال رکھیے گا. آداب. لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو پیٹریون پر سپورٹ کر سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے.